کسوف سورج گرہن کے لیے اور خسوف چاند گرہن کے لیے. یہ دونوں اللہ کی نشانیاں ہیں. یہ کوئی فن کا وقت نہیں ہوتا بلکہ اللہ کی طرف متوجہ ہونے کا وقت ہوتا ہے. سورج اور چاند اللہ کی دو نشانیوں میں سے ہیں. اللہ سورج کو گرہن اور چاند کو گرہن لگا کر اپنے بندوں کو قیامت کا دن یاد کراتا ہے کہ اس دن ان کی روشنی ختم ہو جائے گی. اس میں آپ دیکھیے کہ ہمارے یہاں بڑے توہمات ہیں یعنی چاند اور سورج گرہن کے ساتھ. شامت آتی ہے حاملہ خاتون کی کہ اس نے لیٹنا نہیں ہے اور اس کو چلتے ہی رہنا ہے ورنہ بچے کے منہ پہ داغ پڑ جائے گا اور اس قسم کی بہت سی باتیں. اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے فوت ہوئے تھے تو لوگوں نے اس کو اس سے منسوب کر لیا کہ اس وجہ سے یہ گہن ہوا ہے کیونکہ ابراہیم کی وفات ہوئی یعنی اس کے ساتھ ہی ہوا. تو آپ نے فرمایا اس کا کسی کی موت سے کوئی تعلق نہیں یعنی یہ نہیں کہ کسی ملک کا سربراہ وہ مر جائے گا کیونکہ اس کے ہوتے ہوئے سورج گرہن یا چاند گرہن لگ گیا. اور چونکہ آپ نے اس کا حکم دیا تھا پڑھنے کے لیے لیکن پھر بھی نفلی نماز ہے, اگر کسی مجبوری سے انسان نہ پڑھ سکے تو کوئی بات نہیں. اس کے لیے اذان نہیں ہوتی لیکن اعلان ہوتا ہے ان الصلاۃ جامعۃن. اگر حرم میں کبھی آپ ہوں تو وہاں ان الصلاۃ جامعۃن کی آواز کے ساتھ نماز کے لیے بلاتے ہیں اور لمبی نماز پڑھاتے ہیں. اور اس میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ سورج بے نور ہوا ایک بار آپ کی زندگی میں, آپ مسجد میں تشریف لے گئے, لوگوں نے آپ کے پیچھے صفحے بنائی اور پھر آپ نے تکبیر تحریمہ کہی. مرد اور عورتیں سبھی پڑھتے ہیں. حضرت عائشہ بھی پڑھ رہی تھی, حضرت اسماء نے دیکھا اور پھر وہ بھی شروع ہو گئی. اور اس کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہے نماز کا. اس میں تکبیر تحریمہ کہے, پھر دعائے استفتاح پڑھے, پھر تعوذ پڑھے, اس کے بعد سورۃ الفاتحہ کے ساتھ سورت ملائے اور لمبی قرات کرے. تم میئر کا رکوع طویلا, پھر لمبا رکوع کرے, پھر رکوع سے سر اٹھا کر سمی اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد کہے, پھر دوبارہ سے سورت فاتحہ پڑھے, سجدے میں نہیں جانا ابھی, ٹھیک ہے. اور پھر سورت فاتحہ کے ساتھ کسی دوسری سورت کو ملا کر لمبی قرات کرے, تاہم پہلی رکعت یا پہلے قیام سے یہ قیام تھوڑا کم ہوگا. پھر دوسری مرتبہ لمبا رکوع کرے لیکن پہلے رکوع سے قدرے کم لمبا ہوگا. پھر رکوع سے سر اٹھائے, ٹھیک ہے, یعنی رکوع بھی تھوڑا لمبا لیکن پہلے رکوع سے کم. پھر رکوع سے سر اٹھائے, کافی دیر کھڑا رہے, سمی اللہ لمن حمید ربنا ولک الحمد پڑھے, پھر دو لمبے لمبے سجدے کرے. اسی طرح دونوں سجدوں کے درمیان بھی کافی دیر بیٹھے یعنی جلسہ میں, اس میں کیا پڑھتے ہیں, رب اغفر لی رب اغفر, اس کی تکرار کرتا رہے. پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو اور بالکل پہلی رکعت کی طرح دوسری رکعت میں بھی دونوں رکوع وغیرہ ادا کرے, ٹھیک ہے. ہر رکعت میں دو رکوع ہیں اور دو سجدے ہیں یعنی دو رکعتیں بن جاتی ہیں ایک طرح سے, لیکن دوسری رکعت کا عمل پہلی رکعت کے اعمال سے قدرے کم ہوگا یعنی طول اس کا. پھر اس کے بعد تشہد میں بیٹھے اور آخر میں سلام پھیر دے. چار قیام, چار رکوع اور چار سجدے بھی ہیں. جہری قرات, آپ نے بلند آواز سے قرات فرمائی تھی, اس میں پر مشقت قیام تھا. حضرت عائشہ کہتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج کو گرہن لگ گیا تو آپ نے بڑا پر مشقت قیام یعنی بہت دیر کھڑے رہے, لمبا قیام کیا. آپ کا قیام سورۃ البقرہ کی قرات کی طرح طویل تھا. ہم تو پوچھتے ہفتے میں سورۃ البقرہ پڑھ لیں. اسماء بنت ابی بکر سے روایت, انہوں نے کہا کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے لپک کر گئے. کہا ان کی مراد اس دن سے تھی جس دن سورج گرہن لگا ہوا تھا, تو جلدی میں آپ نے قمیص اٹھا لی, حتیٰ کہ آپ کو چادر لا کر دی گئی تو آپ نے لوگوں کو امامت کراتے ہوئے انتہائی طویل قیام کیا. اگر کوئی ایسا انسان آتا جس کو یہ پتا نہ ہوتا کہ آپ قیام کے بعد رکوع کر چکے ہیں تو اس قیام کی لمبائی پر وہ کبھی نہ کہہ سکتا کہ آپ ایک دفعہ رکوع کر چکے ہیں. طویل رکوع اور سجود, پھر نماز کے بعد خطبہ دینا. گرہن لگنے پر کرنے کے کام کیا ہے, ذکر, دعا اور استغفار کی طرف لپکنا, کثرت سے استغفار کرنا, تسبیح تحمید اور تحلیل کہنا, عذاب قبر سے پناہ مانگنا. آپ نے جب طویل قیام کیا تو فراغت کے بعد جو کچھ اللہ نے چاہا اسے بیان کیا اور پھر لوگوں کو حکم دیا کہ وہ عذاب قبر سے پناہ مانگے. صدقہ کرنا, سنن ابی داؤد کی روایت میں آتا ہے کہ جب تم یہ کیفیت دیکھو تو دعا کیا کرو, تکبیر بیان کرو اور صدقہ کیا کرو. غلام آزاد کرنا, اسماء رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کسوف کے موقع پر غلام آزاد کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. تو کسوف کی نماز دن میں ہوگی اور چاند گرہن کی رات میں ہوگی. اور چونکہ آپ نے اس کا حکم دیا تھا پڑھنے کے لیے لیکن پھر بھی نفلی نماز ہے, اگر کسی مجبوری سے انسان نہ پڑھ سکے تو کوئی بات نہیں. اس کے لیے اذان نہیں ہوتی لیکن اعلان ہوتا ہے ان الصلاۃ جامعۃن. اگر حرم میں کبھی آپ ہوں تو وہاں ان الصلاۃ جامعۃن کی آواز کے ساتھ نماز کے لیے بلاتے ہیں اور لمبی نماز پڑھاتے ہیں. اور اس میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ سورج بے نور ہوا ایک بار آپ کی زندگی میں, آپ مسجد میں تشریف لے گئے, لوگوں نے آپ کے پیچھے صفحے بنائی اور پھر آپ نے تکبیر تحریمہ کہی. مرد اور عورتیں سبھی پڑھتے ہیں. حضرت عائشہ بھی پڑھ رہی تھی, حضرت اسماء نے دیکھا اور پھر وہ بھی شروع ہو گئی. اور اس کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہے نماز کا. اس میں تکبیر تحریمہ کہے, پھر دعائے استفتاح پڑھے, پھر تعوذ پڑھے, اس کے بعد سورۃ الفاتحہ کے ساتھ
سورت ملائے اور لمبی قرات کرے، ثم یرکع رکوعاً طویلا، پھر لمبا رکوع کرے، پھر رکوع سے سر اٹھا کر سمع اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد کہے، پھر دوبارہ سے سورت فاتحہ پڑھے، سجدے میں نہیں جانا ابھی، ٹھیک ہے، اور پھر سورت فاتحہ کے ساتھ کسی دوسری سورت کو ملا کر لمبی قرات کرے، تاہم پہلی رکعت یا پہلے قیام سے یہ قیام تھوڑا کم ہوگا، پھر دوسری مرتبہ لمبا رکوع کرے لیکن پہلے رکوع سے قدرے کم لمبا ہوگا، پھر رکوع سے سر اٹھائے، ٹھیک ہے، یعنی رکوع بھی تھوڑا لمبا لیکن پہلے رکوع سے کم، پھر رکوع سے سر اٹھائے، کافی دیر کھڑا رہے، سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد پڑھے، پھر دو لمبے لمبے سجدے کرے، اسی طرح دونوں سجدوں کے درمیان بھی کافی دیر بیٹھے، یعنی جلسہ میں، اس میں کیا پڑھتے ہیں، رب اغفر لی، رب اغفر لی، اس کی تکرار کرتا رہے، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو اور بالکل پہلی رکعت کی طرح دوسری رکعت میں بھی دونوں رکوع وغیرہ ادا کرے، ٹھیک ہے، ہر رکعت میں دو رکوع ہیں اور دو سجدے ہیں، یعنی دو رکعتیں بن جاتی ہیں ایک طرح سے، لیکن دوسری رکعت کا عمل پہلی رکعت کے اعمال سے قدرے کم ہوگا، یعنی طول اس کا، پھر اس کے بعد تشہد میں بیٹھے اور آخر میں سلام پھیر دے، چار قیام، چار رکوع اور چار سجدے بھی ہیں، جہری قرات، آپ نے بلند آواز سے قرات فرمائی تھی، اس میں پر مشقت قیام تھا، حضرت عائشہ کہتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج کو گرہن لگ گیا تو آپ نے بڑا پر مشقت قیام، یعنی بہت دیر کھڑے رہے، لمبا قیام کیا، آپ کا قیام سورت البقرہ کی قرات کی طرح طویل تھا۔